بسم اللہ الرحمن الرحیم آج ایک لوگوں نے سوال کیا ہے کہ وہ لوگ تو نظر اللہ نیاز حسین پکاتے ہیں اور کھاتے ہیں اور جبکہ آل سنت والجماعت نظر حسین نہیں کھاتے اس کی وجہ کیا ہے یعنی ان کے سوال کا منشا یہ ہے کہ وہ لوگ حلال سمجھتے ہیں اور آپ لوگ حرام سمجھتے ہیں آپ لوگ کیوں نہیں کھاتے میں نے کہا بھائی وہ کھاتے ہیں حلال سمجھتے ہیں وہ ان کا عقیدہ ہے اپنے عقیدے پر وہ دلیل دیں گے وہ جو حلال سمجھتے ہیں تو حلال سمجھنے والا اپنی حلت کی دلیل دے گا ہم حرام سمجھتے ہیں ہم غیر اللہ کی ہر نظر حرام سمجھتے ہیں تو ہم اپنے دلیل دیں گے وہ دلیل کیا ہے آئیے ذرا اٹھائیے صورت المیدہ اس کے پہلے رکوع کے اندر یہ آیت ہے حرمت علیکم المیتہ فرمایا کہ حرام کیا گیا ہے تم پر مردار حرمت علیکم کو ملمیتا تو اور حرام کیا گیا تم پر لہو خون ودم ولحم الخنزير وحرام حرام کیا گیا تم پر صور کا گوشت له خنزير وما أهل به لغير الله وما أهله لغير الله به حرمت عليكم الميتة ودم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به اور وہ جس پر نام الله کے تو اللہ کے غیر کا نام جس پر پکارا جائے وہ چیز حرام ہو جاتی ہے قرآن حکیم کی نص سے کتی حرمت علیکم المیتہ حرام کیا گیا تم پر مردار خون خنزیر کا گوشت اور وہ جس پر غیر اللہ کا نام پکارا جائے اب غیر اللہ کا نام جب ہم کہیں گے نظر اللہ نیاز حسین نظر اللہ نیاز حسین نظر اللہ, حسین نظر, اللہ نظر حسین تو جب وہ حسین رضی اللہ عنہ کی طرف نسبت اس کی کریں گی تو وہ چیز حرام ہو جائے گی ہمیں ہمیں نواس رسول جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس نواسے سے کوئی دشمنی نہیں ہے الحمدللہ اور ہم اپنے عقیدے کی بات کرتے ہیں صرف نظر حسین ہی نہیں اگر کوئی آدمی کہے نظر اللہ نظر محمد وہ بھی حرام ہے صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بعد سب سے بڑی ہستی محمد صلی اللہ علیہ وسلم وہ بھی حرام ہے نظر اللہ نظر ابو بکر وہ بھی حرام ہے رضی اللہ عنہ نظر اللہ نظر عمر اللہ نظر عثمان وہ بھی حرام ہے اسی طرح نظر اللہ نظر علی وہ بھی حرام ہے ہم ان سب کو حرام سمجھتے ہیں ہاں نظر اللہ نظر نیاز اللہ اگر وہ کوئی کھلائے گا ہم کھائیں گے کیونکہ قرآن کا یہ فیصلہ ہے کہ جو چیز غیر اللہ کے نام زد ہو جائے جس پر غیر اللہ کا نام لیا جائے وہ حلال نہیں رہتی ہمارے پاس حرمت کی دلیل ہے ہم یہ حرمت کی دلیل دیتے ہیں باقی آپ یہ کہیں گے آپ یہ سوال کریں گے کہ بھائی وہ حرام کیسے ہو گیا وہ تو چاول ہیں چاول کو کون حرام کہتا ہے چاول کے اندر گی ڈالا گیا کشمیر گی سلطان گی ڈالا گیا اب ان کو کون حرام کہتا ہے چاولوں کے اندر جو مرچ مثالیں ڈالے گئے وہ تو سب حلال ہیں سب چیزیں تو حلال اکٹھی ہو گئی اور بریانی پک کر تیار ہو گئی میٹھا پک کر تیار ہو گیا اب وہ حرام کیسے ہو گیا حرام کی کوئی دلیل بھئی اس کی دلیل یہ ہے آپ روزہ رکھتے ہیں رمضان المبارک کے اندر آپ روزہ رکھتے ہیں اب افطاری کا ٹائم ہے آپ کا سات بج کر بیس منٹ تو جب سات بج کر بیس منٹ پر آپ افطاری کریں گے تو اس وقت تو آپ کے لیے وہ حلال ہے لیکن سات بج کر پندرہ منٹ پر آپ کیوں نہیں افطاری کرتے آپ کے سامنے گھر کی پکی ہوئی بریانی پڑی ہے آپ کے سامنے جو چیز پڑی ہے وہ گھر کے اندر تیار ہوئی ہے تو آپ اس کو پانچ منٹ پہلے کیوں نہیں کھا رہے حرام سمجھ رہے ہیں نا اگر ہم کھائیں گے تو یہ حرام ہوگا ہمارا روزہ ٹوٹ جائے گا تو وہ ہے تو وہ بھی حلال چیزیں اسی طرح یہ اسی طرح ایک آدمی بازار سے گزر رہا تھا بازار سے گزرتے ہوئے اسے گلی میں ایک بکرا نظر آیا اس نے وہ بکرا چھوڑ لیا اب آگے دکان سے گزرا تو دکان پر جو ہے نا وہ چنے پڑے تھے وہ چنے اس نے اٹھا لیے اور اسی طرح چاول اٹھا لیے یہ سب چیزیں چوری کر کے لے گیا اب بکرا بھی حلال ہے چاول بھی اور اسی طرح چنے بھی یہ تو فی جملہ فل جملہ یہ حلال ہے لیکن اگر وہی وہ پکائے اور آپ کو پتہ چل جائے کہ یہ چوری کر کے لایا ہے اور پھر آپ کیوں نہیں کھائیں گے کیوں؟ کیونکہ اس کے اندر وہ سب کچھ حلت والے پہلو موجود ہیں لیکن اس نے جو فیل کیا ہے اس فیل کی وجہ سے یہ چیزیں حرام ہو گئی تو خلاصہ یہ نکلا کہ شریعت نے جہاں کہا کھانے کا وہ کھائیں گے وہ حلال ہے اور جہاں شریعت نے منع کیا یہ کام نہیں کرنا وہ حرام ہے شریعت نے جہاں روکا وہ مان آتام الرسول و اس کو لیا اور جس کو شریعت نے منع کر دیا اس کو چھوڑ دیا شریعت جس کو کہتی ہے حلال وہ حلال ہے جس کو شریعت حرام کہتی ہے وہ حرام ہے چاہے وہ کتنی ہی مزیدار کیوں نہ ہو اللہ رائے حق